बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारी मस्जिद शरीफ फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बिहाल दारा के अंदर बड़ी 11वीं शरीफ के हवाला से रबीउल सानी शरीफ की आज 27 तारीख़ है। बड़ी गर्मी की निस्बत से हमने जो प्रोग्राम तश्कील दिया है, हमारे नन्हे मुन्ने बच्चों ने 12 बच्चे हैं जिन्होंने कुरान करीम फुरकान हमीद इस साल मुकम्मल किया है। नाजरा पिछला साल अल्हम्दुलिल्लाह ताला 10 बच्चे थे और इस साल 11 बच्चे हैं। 12 क्या लिखे दिया? 10 थे और इस साल 12 बच्चे हैं जिन्होंने नाजरा कुरान करीम फुरकान हमीद मुकम्मल किया है, जिसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह ताला बच्चियों की तादाद इस साल ज़्यादा है। बच्चे जो हैं वो 4 हैं और बच्चियां जो हैं वो 8 हैं। मेरे और आपकी मोहसिन और मोहतरम मुबल्लिग यूरोप पीर तरीक़त रहबर शरीयत अलहाज पीर मोहम्मद तफ़ैल अहमद कादरी हजवेरी जो हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा हैं, हम उनकी ज़ियारत कर रहे हैं। आप अपने हाथों से बच्चों को तोहफ़े ये कुरान करीम फुरकान हमीद किबला पीर सैयद मुश्ताक हुसैन शाह साहब ने पिछले साल भी इस साल भी रखा हुआ है। इंशाल्लाह ये तोहफ़े किबला पीर साहब अपने हाथ से देंगे। हमारी जामिया मस्जिद बिहार तकिया के ख़तीब इमाम मेरे मोहसन मेरे भाई मोहतरम जनाब मोहम्मद उमर सुल्तानी साहब तशरीफ़ फरमा हुए, आप उनकी गुफ्तगू भी सुनेंगे और इंशाअल्लाह अज़ीज़ उनके हाथों से बच्चों को तोहफ़े दिए जाएंगे। किबला पीर सैयद मुश्ताक हुसैन शाह साहब तशरीफ़ फरमा हैं। इनकी महब्बत है, लगन है। हमारे इस मदरसे का जो साल जो है ये दूसरा साल मुकम्मल हो रहा है। जामिया तालीमुल कुरान सदीकिया दूसरा साल मुकम्मल हो रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह ताला पिछले साल 10 थे और जुनों इस साल 12, ये 22 बच्चे जिन्होंने कुरान करीम फुरकान हमीद मुकम्मल किया है। किबला शाह साहब दौरान पढ़ाई दौरान क्लास यहाँ तशरीफ़ फरमा होते हैं। वक्तन फ़क्तन बच्चों से पूछते हैं, असबाक पूछते हैं, सवालात करते हैं, बड़ी खुशी होती है। ये शफ़क़त फरमाते हैं। किबला पीर सैयद ताज मास्टर ताज साहब वो भी यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। जनाब मोहतरम मकाम जनाब हाजी मोहम्मद असगर साहब वो भी तशरीफ़ फरमा हुए। मेरे भाई मोहतरम मकाम जनाब चौधरी मोहम्मद गफ़ार चौहान साहब तशरीफ़ फरमा हुए, उन्हें खुश आमदीद कहता हूँ। अब जो बच्चों के हवाला से सवालात किबला पीर साहब करेंगे, किबला हाफ़िज़ उमर साहब करेंगे या मैं ख़ुद करूँगा। जिस बच्चे से चुनाव करके आप इनसे सवालात पूछेंगे, आप इनसे सबक पूछेंगे, कलमे के हवाला से पूछेंगे, मुल्क के हवाला से पूछेंगे, आप कुरान करीम फुरकान हमीद के हवाला से पूछेंगे, मज़हबी दीनी और दुनियावी जितने भी सवालात हैं उनसे आप सवालात करेंगे और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये इन बच्चे जो हैं आपको जवाब अता करेंगे और जवाब देकर आपको खुश करेंगे और आप इनके लिए खुश होकर दुआ करेंगे। सबसे पहले किबला तलावत के लिए तशरीफ़ हैं जनाब इस मदरसे के तालिब इल्म जनाब रज़ा साहब आते हैं और तिलावत कुरान करीम फुरकान हमीद फरमाएंगे। जनाब मोहम्मद रज़ा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिक
ربك وانحر إن شانئك هو الأبتر آمنت بالله صدق الله العظيم. کر رضا مجید نے محفل پاک کا آغاز فرمایا. قبلہ پیر صاحب، ہمارے اس مدرسہ کے اندر بچے جو ختمات پر جاتے ہیں تو ہم اکثریت بچوں کو یہی اور اہلیان محلہ بلکہ پوری امت کو یہی قرار دیتے ہیں کہ اہل بیت یا طہار کا سب کچھ ہے اور انہی کے حوالے سے بات کریں، اور ہم کثرت کے ساتھ درود اہل بیت یا طہار پڑھتے ہیں. بچے پڑھیں گے جی اللہم سجدے میں تھی حضور. اللہم صلی علی وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد. بند کرو کنڈا مروس کنڈا مروس کنڈا مروس وہ تو پال گئی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم پہلے کوئی دو چار بچے جڑے ناظرہ دے سناؤ جو نا شبیر نا اسے ہو کنیا چابل. 18واں ہمارے پیارے نبی کا نام بولیں جی. ہمارے نبی کی امی کا کیا نام ہے؟ ہمارے نبی کی والدہ کا کیا نام ہے؟ بانی پاکستان کا کیا نام ہے؟ شہر مشرق کا نام بولیں گے جی. شہر مشرق کا نام بولیں گے. پاکستان کے وزیر اعظم کا نام بولیں گے. صدر کا نام بولیں گے. آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کا نام بولیں. صدر کا نام بولیں. وضو کے کتنے فرض ہیں؟ غسل کے. فجر کی سنتیں کتنی ہیں؟ فجر کی رکعتیں کتنی ہیں؟ عشاء کی رکعتیں کتنی ہیں؟ عشاء کے فرض کتنے ہیں؟ قبلہ پیر صاحب سوالات کریں گے. آخری نبی کا نام بولو. مسجد میں داخلے دعا پڑھو. کھانا کھانے کی دعا پڑھیں. آخر کی دعا شاباش ہے. کسی اور دیں جی. نور کو دیں جی.
پڑھو شعر پڑھو جی. صلی علی جی شاباش ہے. سورہ فاتحہ، سورہ کوثر، سورہ ابراہیم کس بارے میں؟ بولو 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 بولو. ہاں نہیں یار یہ تو بات سارے بولا جی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. محترم مقام جناب حافظ عمر صاحب تشریف فرما ہوئے. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. بیٹا شاید توجہ میں تک رکھو. الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک سیدی یا حبیب. محبت کے ساتھ الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک سیدی یا خاتم النبیین. اللہ کی حمد و ثنا اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات برکات پر درود و سلام کے گجرے پیش کرنے کے بعد نہایت ہی واجب الاحترام محترم جناب حضور قبلہ پیر صاحب، محترم جناب قاری محمد شکیل صاحب، سادات کرام جتنے بھی یہاں تشریف فرما ہیں، اور عزیز طلباء السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ آپ نے بڑے اچھے اور احسن انداز میں آپ کو قاری صاحب نے تعلیم دی ہے، تو آپ نے ماشاءاللہ بڑے اچھے انداز میں بھی ماشاءاللہ اپنے بچے ہوتے ہیں جو چھوٹے بچے ان کو بولنے کا یعنی کہ وہ اتنا کانفیڈنس نہیں ہوتا، یعنی کہ بندوں میں مہمانوں کو دیکھ کر شرما جاتے ہیں یا ڈر جاتے ہیں، لیکن ماشاءاللہ آپ کے اندر بڑا جذبہ ہے. اللہ پاک آپ کو مزید کامیابیاں عطا فرمائے. بیٹا آپ کو یہی میسیج پیغام دینا چاہتا ہوں جو میں نے آپ کے سامنے حدیث مبارکہ پڑھی ہے نا کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، کہ یعنی کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت کے اوپر فرض ہے حاصل کرنا. بیٹا کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے کسی نہ کسی چیز کا ہونا ضروری ہے. میں آپ کو مثال دینے لگا ہوں. اگر کنویں کے اندر پانی ہے تو پانی کس چیز سے حاصل کیا جاتا ہے؟ ڈول ہے، رسی ہو، موٹر ہو، پیپ ہو، بجلی کا ہونا ضروری ہے کہ کنویں سے یا بورنگ سے پانی حاصل کرنے کے لیے ڈول، رسی، موٹر، بجلی کا ہونا ضروری ہے. اسی طرح جناب والا جو علم حاصل کرنے کے لیے نا جناب والا عزیز طلباء دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے. سارے بولو کتنی ان چیزوں کا ہونا ضروری ہے؟ اونچی آواز میں کتنی کا؟ دو. سب سے پہلے طہارت. کیا چیز؟ طہارت. یعنی کہ جو بچہ علم حاصل کر رہا ہے اس کا لباس، اس کا جسم، اس کا ذہن، جس جگہ وہ بیٹھ کر علم پڑھ رہا ہے اس کا بھی پاک ہونا ضروری ہے. پھر دوسرا جناب والا ادب. کیا چیز ہے؟ ادب. یعنی کہ آپ جس مسجد میں پڑھ رہی ہیں یا جس مدرسے میں پڑھ رہے ہیں، اسکول میں پڑھ رہے ہیں، جو سبق پڑھ رہے ہیں اس کا ادب و احترام آپ کے اوپر ضروری ہے، لازم ہے. اس طرح آپ اسکول میں جاتے ہیں، اسکول کا بیگ، کاپیاں، کتابیں، پینسلیں جناب والا ان ساروں کا ادب و احترام ہونا ضروری ہے. اسی طرح بالخصوص استاذ کا ادب و احترام لازم ہے. استاذ کا ادب و احترام ضروری ہے، لازم ہے. ہم استاذ کا ادب و احترام کریں گے، اللہ پاک استاذ کا ادب و احترام کرنے کی برکت سے یہ استاذ ہمارے روحانی ماں باپ ہیں. کہ امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ہر بندے کے دنیا کے اوپر 3 ماں اور 3 باپ ہیں. سب سے پہلے جن کے ذریعے بندہ دنیا میں آتا ہے جو آپ کے حقیقی ماں باپ ہیں. پھر جناب والا استاذ کا کہا گیا ہے کہ جو استاذ آپ کو زمین سے اٹھا کر آسمان کی بلندیوں تک پہنچا دیتا ہے. پھر اسی طرح جناب ساس سسر وہ بھی ہمارے والدین ہیں. والدین کے متعلق اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا، اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو، اپنے والدین کے ساتھ احسان کرو. استاذ کا بڑا مقام ہے. استاذ ہی کی بدولت بندہ جناب والا پتھر سے ہیرا بن جاتا ہے. استاذ ہی کی بدولت یعنی کہ بندہ زمین پر ہوتا ہے آسمان کی بلندیوں تک پہنچ جاتا ہے، یعنی کہ علم حاصل کرتا ہے. اللہ پاک علم کی برکت سے اسے جناب والا شعور عطا فرما دیتا ہے. علم پڑھتا ہے، علم ہمیں جناب والا اٹھنے بیٹھنے کی تمیز، ادب و احترام، چھوٹے بڑے کی تمیز، یعنی کہ ہر چیز کے معاملات کے بارے میں ہمیں علم سکھاتا ہے. اس لیے جناب والا عزیز طلباء سے یہ گزارش ہے کہ جب آپ سبق پڑھیں سب سے پہلے جب گھر سے
से आते हैं बावुज़ू होकर, अच्छा लिबास पहन कर, ठीक है जी, नाखून वगैरह काट कर, अपने दांत साफ़ करके, ठीक है, सारी चीज़ें। उसी तरह जब मस्जिद जब आते हैं तो मस्जिद का अदब एहतराम। फिर जनाब वाला सरकार गौसे आज़म का कौल आपने फरमाया कि जो बंदा मस्जिद की सफाई करता है तो अल्लाह पाक उसके दिल की सफाई कर देता है। जब आप मस्जिद की सफाई करेंगे, ख्याल रखेंगे, अल्लाह पाक आपको इल्म के नूर से सरफराज अता फरमा देगा। वस्सलाम। ये मैसेज दिया था कि मिलाद पाक आपने करना है कि मेरा पीर साहब आएंगे, दुआ करेंगे। हमारा ये होता है, उलमा अफ़ास कसी तादाद में तशरीफ़ फरमा होते हैं, अपनी बातें करते हैं और उसके बाद फिर वो अपने अपने घरों के अंदर चले जाते हैं। तो असल में बात है अमल की। अमल है तो सब कुछ है, अमल नहीं है तो कुछ नहीं है। तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि मेरा हाफ़िज़ उमर साहब तशरीफ़ फरमा हुए। अब वो बच्चे जिन्होंने कुरान करीम फ़ुरक़ान हमीद पढ़ा है नाज़रा, उनके मैं नाम लूँगा, वो आएंगे और क़िबला पीर साहब से, मुअज़्ज़िज़ीन इलाका क़िबला शाह साहब से दुआएं लेंगे, अपना तोहफ़ा हासिल करेंगे और अपनी जगह पे फिर जाके वो जाके खड़े हो जाएंगे, बैठ जाए जहाँ जगह मिलेगी। व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व अब आखिर में क़िबला पीर साहब। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, खयारुकुम मन तअल्लमल कुराना व अल्लमहु, सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व सदक़ा रसूलुहुन नबियुल करीमिल अमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। निहायती इज़्ज़त के लायक सादात किराम, उलमाए किराम व मुअज़्ज़िज़ीन और आज की इस तकरीब के मेहमानान ख़ुसूसी, ये हमारे बच्चे हैं जिन्होंने कुरान पाक नाज़रा की तकमील की है, या जो इस सफ़र जिनका ये सफ़र जारी है। मेरी ये खुशकिस्मती है कि गुज़श्ता साल भी मैं इस तकरीब में हाज़िर था, आज भी मुझे मौका मिला कि मैं इस खूबसूरत तकरीब में हाज़िर हूँ। तकरीब सरकार बगदाद जनाब महबूब सुबहानी, कुतुब रब्बानी, शबाज़ लामकानी, गौसुस समदानी, अश-शेख सैयद अब्दुल कादिर जीलानी अल हसनी वल हुसैनी रदियल्लाहु ताला अन्हो से मनसूब है। उनके नामे नामी से मनसूब तकरीब बड़ी 11वीं शरीफ के नाम से, और मैं समझता हूँ कि सरकार बगदाद की बारगाह में बहुत खूबसूरत तोहफ़ा ये है कि आज बच्चों ने कुरान पाक नाज़रा की तकमील की है। और सरकार बगदाद सारी ज़िंदगी आपकी इल्म हासिल करने में और फिर इल्म तकसीम करने में गुजरी। यकीनन आपकी रूह पाक इस मुनासबत से बहुत खुश होगी कि आज उनके नाम से मनसूब तकरीब में बच्चों ने कुरान पाक नाज़रा की तकमील करके अल्लाह रसूल के बाद सरकार बगदाद की बारगाह में भी ये हदिया पेश किया है। कि साहब मुबारकबाद के मुस्तहिक है कि इन्होंने सिर्फ़ कुरान पाक पढ़ाने तक महदूद नहीं बच्चों को रखा, बल्कि उनको दीनी मालूमात के हवाले से, कुरानी मालूमात के हवाले से
اور اپنے ملک کے معلومات کے حوالے سے بھی بچوں کو ہم ماشاء قاری صاحب کو جزائے خیر عطا فرمائیں اور مزید انہیں برکتیں عطا فرمائیں تاکہ یہ دین کی خدمت کر سکیں، بچوں کی تربیت کر سکیں۔ تو آج میرے لیے انتہائی یہ خوشی کا مقام ہے جن بچوں نے قرآن پاک ناظرہ کی تکمیل کی ہے، اللہ تعالیٰ ان بچوں کو قرآن پاک پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور جو بچے قرآن پاک کی تکمیل کی طرف جن کا سفر جاری ہے، اللہ تعالیٰ انہیں یہ سفر مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ تو آج سرکار بغداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور غوث پاک کی وہ ہستی ہے جو تمام ولیوں کے سردار ہیں، اور ہمارا یہ ایمان ہے کہ غوث اعظم درمیان اولیاء چوں محمد مصطفیٰ درمیان انبیاء، کوئی ولی کوئی اس وقت تک ولی نہیں بن سکتا جب سرکار بغداد کے قدم کی مہر نہ لگ جائے۔ اللہ تعالی ہمیں سرکار بغداد سے وابستہ ہونے کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ ہم نے بزرگوں سے یہی عقیدہ لیا ہے، اسی کا پرچار کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ ہمارے ہاتھ اولیاء کے ہاتھ میں، اور اولیاء کے ہاتھ غوث الورا کے ہاتھ میں، اور غوث الورا کے ہاتھ جناب مشکل کشا کے ہاتھ میں، اور جناب مشکل کشا کے ہاتھ جناب مصطفیٰ کے ہاتھ میں، اور جناب مصطفیٰ کے ہاتھ خدا کے ہاتھ میں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا آنا قبول فرمائیں۔ بسم اللہ محمد وعلی آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم بحرمت لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضی وابنہما والفاطمات ما بعدہم من نسلہم قد جاءنی من قبلہم العابد والباکر والصادق والکاظم ثم الرضا ثم التقی ثم النقی ثم عسکری ثم مہدی ہادیان حضرت امام الخاتمہ بحق گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناکساں را پیر کامل کاملاں را رہنما یا حضرت غوث آغثنا باذن اللہ۔ اللہ کریم آج کی اس تقریب کو سننے کو سنانے کو جو کچھ تلاوت کیا گیا، جو اہتمام کیا گیا، سارے اہتمام کو اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ اور وسیلہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں۔ اپنی بارگاہ میں قبول فرماتے ہوئے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جمیع انبیاء کرام، اہل بیت اطہار، صحابہ کرام، خلفائے راشدین، جمیع اولیاء عظام کی بارگاہوں میں یہ ہدیہ، یہ تحفہ پیش کرتے ہیں، قبول فرمائیں۔ آقا علیہ السلام کے وسیلہ جلیلہ سے بچوں کو آنے والی زندگی میں قرآن سے اپنا تعلق مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اس مدرسے کے لیے جتنے احباب کوشاں ہیں جو شب و روز کوشش کر رہے ہیں، یا اللہ ان کی کاوشوں کو قبول فرماتے ہوئے ان کے لیے قبر اور حشر کا توشہ بنا دیں۔ اللہ کریم اس مسجد سے، مدرسے سے تا دیر اللہ کریم لوگ علم کی خیرات حاصل کرتے رہیں۔ قبلہ مشتاق شاہ صاحب، تاج شاہ صاحب اور ان کے سارے خاندان کو اس دینی خدمت کے عوض یا اللہ بہتر اجر عطا فرمائیں۔ ان کے ایمان میں برکت، ان کی جانوں میں برکت، ان کی اولاد میں برکت، ان کے رزق میں برکت۔ اللہ کریم جتنے احباب نے آج کی اس تقریب میں حصہ لیا ہے، دامے درمے قدمے سخنے، یا اللہ سب کی حاضری کو قبول فرمائیں، سب کی نیک حاجات کو پورا فرمائیں۔ اللہ کریم اپنا خاص فضل فرمائیں۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سید